سیکیورٹی صورتحال کی بھی بات کریں گے. خانقاہ ڈوگرہ میں عید کے قریب آتے ہی سیکیورٹی انتظامات سخت کر دیے گئے ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ جگہ جگہ سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے ہیں جو کسی بھی صورت امن و امان کو خراب ہونے نہیں دیں گے. خانقاہ ڈوگرہ میں عید قریب آتے ہی بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ جاتا ہے اور ایسی صورتحال میں چوری ڈکیتی اور نوسر بازی کی وارداتوں میں خاطر خواہ اضافہ ہو جاتا ہے. اس سے نمٹنے کے لیے پولیس نے بھی حکمت عملی بنا لی ہے. پولیس افسران نے بھاری نفری کی ہمراہ مختلف بازاروں کا دورہ کیا, سی سی ٹی وی کیمرے چیک کیے اور دکانداروں سے ملاقاتیں کی. تاجروں سے ملاقات میں انہوں نے کہا کہ ڈی پی او شیخو پورہ کی خصوصی ہدایت پر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی بنائی گئی ہے جس کی روشنی میں عید کے دنوں میں تاجروں کو مکمل تحفظ دیا جائے گا. پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ مشکوک افراد پر کڑی نظر رکھیں, ہمیں فوراً اطلاع دیں تاکہ فوری کارروائی عمل میں لائی جا سکے.